بالیا رکھا اور یہاں ہمیں انہوں نے عزت بخشی. مولانا فضل الرحمن صاحب نے آپ سے بات کرنی ہے, اس سے پہلے کہ میں مائک ان کے حوالے کروں, باتیں تو وہی ہیں جو کل مولانا صاحب نے شکارپور جلسے میں کی اور آپ نے نہیں چلائیں, یہاں تک کہ ہم آپ کے پاس دعوت لے کر بھی آئے. لیکن بہرحال شکوہ میرا ہے سکھر کے صحافیوں سے, شکارپور کے صحافیوں سے, لیکن میں درخواست کروں گا حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب کی خدمت میں کہ وہ